السلام علیکم، ہر خبر مشن نیوز کے ساتھ سندھ کے علاقے نوشہر و فروز گاؤں مراد راجپر کی خاتون کا بیٹے کے ہمراہ پٹ ایندھن پولیس کے خلاف احتجاج، میرے بھائی کے قاتل اور ایک بھائی کو زخمی کرنے والے ملزمان کی پٹ ایندھن پولیس سپورٹ کر رہی ہے، مسلمہ صغرا راجپر قاتلوں کے خلاف ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے، پٹ ایندھن پولیس مقدمے سے ہاتھ اٹھانے کے لیے ہراساں کر رہی ہے۔ رپورٹ فقیر مہر علی، مشن نیوز، نو شیر و فیروز۔ جوابدار دھمکیوں کیس قربان راجپر جمشیخ منوس کیس میں جوابدار سے ملو پہ ایسا جو ایسا ہی نہ قربان وہ راجپر آئی جمشیخ صوبیدار ایسے جو لکھ روپیہ گھر